آج ہم کسی کی بیٹی کو کسی کی بیٹی سمجھ رہے ہیں، اپنی بیٹی نہیں سمجھ رہے. جب بہو گھر میں لے کر آتے ہیں اس کو اپنی بیٹی کا مقام عطا کریں، وہ آپ کو اپنے باپ کا مقام نہ عطا کرے تو مجھے پوچھ لینا. اور آج ہم ان کو ذلیل کر رہے ہیں. آپ اتنا نہیں سوچتے، آج کوئی بکری کا بچہ پالے وہ کسی کو دینے کی ہمت نہیں کرتا. میری بات پہ توجہ کرنا، جو سویا وہ بھی اٹھ اٹھ جائے، جو کسی اور سوچ میں ہے وہ بھی میری طرف دیکھیں بھی اور سوچیں بھی اور سنیں بھی. آج بکری کا بچہ پالے تو کسی کو دینے کی ہمت. یار اس والدین پہ قربان نہ جائے جس نے اپنی بیٹی اپنے دل کا ٹکڑا پال کر تمہیں دیا ہے. تمہاری نسل بڑھانے کے لیے، تمہاری نسل پیدا کرنے کے لیے ان کے سامنے تو نظریں نہیں اٹھنی چاہیے. ہم لڑکی کے والدین کو گالیاں دیتے ہیں پھر کہتے ہیں میرے والدین کی عزت کرے، وہ کیسے کرے گی؟ ہمارے اندر یہ احساس کمتری پیدا ہو گئی، ہمارے اندر احساس نہیں رہا. ایک بات